نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لكل قوم عيد وهذا عيدنا امنت باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الامی الکریم میرے انتہائی واجب الاحترام معزز و محترم گرامی قدر سامعین کرام عید الفطر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام اور اکرام کا دن ہے جب مسلمان پورا ماہ رمضان روزے رکھتا ہے رحمت مغفرت اور آگ سے آزادی کا عشرہ گزارتا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادات کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ انعام کے طور پر اسے عید الفطر سے نوازتے ہیں تو بہت بڑی خوشی کی بات ہے اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو پورے عالم اسلام کو عید الفطر کی خوشیاں نصیب فرمائیں اور پورے عالم اسلام کو عید الفطر دل کی اطا گہرائیوں سے بہت بہت مبارک ہو عید الفطر کی چند سنتیں ذکر کر دیتا ہوں تاکہ اس ترتیب سے ہم اپنی عید گزاریں صبح سویرے نماز فجر سے قبل بیدار ہو جائیں مسواک کریں غسل کریں شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے زیب و زینت اختیار کریں خوشبو لگائیں عیدگاہ جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز مثلا کھجور وغیرہ کھا لیں جلد از جلد عیدگاہ پہنچنے کی کوشش کریں پیدل جائیں اور واپسی پر دوسرا راستہ اختیار کریں اگر صدقۃ الفطر ادا نہ کیا ہو تو عیدگاہ جانے سے پہلے ادا فرما لیں عید کی نماز عید گاہ میں پڑھنے کی کوشش کریں راستے میں آہستہ آواز سے تکبیرات کہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد یہ تکبیرات کہنی ہیں ایک بار پھر دوہرا دیتا ہوں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد تو الفطر انتہائی ادب و احترام سے گزاریں کہیں ایسا نہ ہو کہ خوشیوں کی انتہا نہ رہے اور خوشیوں میں آ کر دین اور اسلام سے باہر جانے کی کوشش کریں آپے سے باہر ہو جائیں اور دین اور اسلام کی فکر نہ رہے شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے خوشی منانی ہے شریعت متحرہ نے ہمیں بتا دیا ہے خوشی منانے کا طریقہ بھی سکھا دیا ہے اور غم منانے کا طریقہ بھی سکھا دیا ہے اس لیے شریعت کے حدود کے اندر رہتے ہوئے ہمیں عید کی خوشیاں منانی ہیں اللہ تعالیٰ سب کو عید کی خوشیاں نصیب فرمائے پورے عالم اسلام کو دل کی اتھا گہرائیوں سے عید مبارک ہو عما علینہ البلاغ المبین